बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। खुश आमदीद कहता हूँ आपको अपने चैनल सबक कहानी में। चलते हैं आज की कहानी की तरफ। शिमाली अफ्रीका के साहिलों पर जितने शहर आबाद हैं उनमें अलजायर का दारुल हुकूमत अल जजीरा सबसे ज़्यादा खूबसूरत है। उसकी इमारतें बहीरे रोम के पानियों से उठकर पहाड़ियों के सरसब्ज ढलानों तक चली गई हैं। अरब इस शहर को अंगूठी में जड़ा हुआ नगीना कहते हैं। शहर की तंग गलियां घूमकर किले तक पहुंच जाती हैं और किला ऐसे लगता है जैसे पहाड़ी ने सर पर ताज पहन रखा हो। उस शहर के बारोनक बाजारों में सौदागर और कारीगर अपना अपना माल फरोख्त करते नजर आते हैं। सोने और चांदी के जेवरात, सोने चांदी के तारों से बने हुए कपड़े, तरह तरह के बर्तन, सजावट का सामान। गर्ज कौन सी चीज़ है जो यहाँ नहीं। ये निहायत खुशहाल शहर है। सौदागर सदियों से यहाँ कारोबार कर रहे हैं और बड़े अमीर हैं। लेकिन अल जज़ायर के लोग आज भी एक सौदागर का जिक्र करते हैं जो उन सबसे ज्यादा अमीर था। कहते हैं वो जिस चीज को छू लेता वो सोना हो जाती। जब वो फोत हुआ तो अपने पीछे बेशुमार दौलत छोड़ गया। ये दौलत कितनी थी और कहाँ कहाँ थी उसका अंदाजा उसे भी न था। ये सारी दौलत वो अपने इकलौते बेटे अब्दुल्ला के नाम कर गया था। अब्दुल्ला बेहद खूबसूरत और ज़हीन नौजवान था, दिल का बेहद सकी था और यही सखावत उसे बर्बाद कर गई। वो किसी को मायूस न करता था, हर एक की ज़रूरत पूरा करता था, दोस्तों की खूब खातिर मुदारत करता था, उन्हें खूब खिलाता पिलाता। गैरों के साथ भी उसका यही सलूक था। उसके घर के दरवाजे सबके लिए खुले थे। उसके दस्तरख्वान पर एक एक वक्त में 100 मेहमान खाना खाते थे। ऐसी शाह खर्चे के सबब साल के अंदर अंदर सारा रुपया खर्च हो गया और अब्दुल्ला बिल्कुल फांक होकर रह गया। उसे बाप की तरह कारोबार करने का सलीका नहीं था। अब उसे अल जज़ायर में रहते हुए भी शर्म आती थी। लोग क्या कहेंगे कि ऐसा अमीर आदमी इतना गरीब हो गया। ये सोचकर अब्दुल्ला ने अपने बाप दादा वाला घर भी बेच दिया और उस पैसे से अपने कर्जे अदा किए। फिर घोड़े पर सवार होकर बहीराए रूम के साहिल पर चलता हुआ दूर निकल गया। वो कहाँ जा रहा है उसे कुछ खबर न थी। सबसे पहले उसके रास्ते में घना जंगल आया, इतना घना कि उसमें दिन के वक्त भी अंधेरा था। अब्दुल्ला उस जंगल में बड़ी एहतियात के साथ चलता रहा। हाथ तलवार के दस्ते पर था और आंखें तेजी से इर्द गिर्द का जायजा ले रही थी। थोड़ी देर बाद वो जंगल के दरमियान में पहुंचा। उसे यहाँ थोड़ी सी साफ सुथरी और खुली जगह नजर आई। यहाँ पहुंचकर अब्दुल्ला के पांव जैसे पत्थर के हो गए, क्योंकि सामने नजारा ही ऐसा खौफनाक था कि जिसे देखकर बहादुर से बहादुर आदमी का खून रगों में जम कर रह जाए। एक दरख्त की टहनी पर एक लड़की उल्टी लटक रही थी। पाँव में रस्सा बांधकर उसे दरख्त के साथ लटका दिया गया था और वो शायद मर चुकी थी। ये देखकर अब्दुल्ला घोड़े से उतरा और होले होले दरख्त के पास गया। उसने देखा कि लड़की बहुत खूबसूरत है। उसने ये भी देखा कि लड़की की गर्दन जख्मी है जिसमें से खून बहता रहा है। लड़की के सर के नीचे एक बड़ा सा प्याला पड़ा था जो शायद इसलिए रखा गया था कि खून उसमें गिरता रहे। उस प्याले में 3 सुर्ख बूंदें पड़ी थी। अब्दुल्ला ने और नजदीक जाकर देखा। ये खून की बूंदें नहीं थी, 3 लाल थे जो अपनी सुर्खी और खूबसूरती में बेमिसाल थे। अब्दुल्ला ने लड़की को छूकर मालूम करना चाहा कि वो जिंदा है या मुर्दा, लेकिन उसका हाथ किसी गैबी ताकत ने रोक लिया। यूं लगता था कि लड़की के गिर्द कोई तिलस्मी दीवार है। फिर उसने झुककर प्याले में रखे हुए 3 लालों में से एक उठा लिया और अपनी पगड़ी में छुपा कर रख लिया। उसने दिल में सोचा, मैं ये लाल अपने पास रखूंगा ताकि ये सबूत रहे कि मैंने ख्वाब नहीं देखा बल्कि सचमुच जंगल में गया था, जहां एक लड़की दरख्त के साथ उल्टी लटक रही थी और उसकी गर्दन से निकलने वाले खून की बूंदें जमकर लाल बन गई थी। फिर वो घोड़े पर सवार हुआ और अपना सफर जारी रखा। चलते चलते वो एक शहर में पहुंचा। ये किस मुल्क का शहर था उसे कुछ पता न था। उसने फैसला किया कि इस शहर में रहकर किस्मत आजमाऊंगा, यही कोई छोटा मोटा कारोबार करूंगा। उसके पास जितना थोड़ा बहुत रुपया था उससे तिजारत शुरू कर दी और एक मकान किराए पर लेकर रहने लगा। उस मुल्क के बादशाह की एक ही बेटी थी, बड़ी हसीन, पढ़ी लिखी और ज़हीन। खास तौर पर वो जादू के काम में बहुत माहिर थी। बादशाह के वजीर का एक बेटा था। बादशाह ने वजीर से वादा किया था कि वो शहजादी की शादी वजीरजादे से करेगा।
لیکن شرط یہ تھی کہ لڑکی بھی اس رشتے کو پسند کرے۔ لڑکی بیاہنے کے قابل ہو چکی تھی، اس لیے ایک دن بادشاہ نے بیٹی سے کہا، وزیر نے اپنے لڑکے کے لیے تمہارا رشتہ مانگا ہے۔ لڑکا مجھے پسند ہے، لیکن تمہاری رضامندی بھی ضروری ہے۔ شہزادی نے جواب دیا، ابا حضور، چاہے وزیر کا بیٹا ہو یا کوئی اور، میں تو اس سے شادی کروں گی جو میری شرطیں پوری کرے گا۔ وہ شرطیں کیا ہیں؟ باپ نے پوچھا۔ پہلی شرط یہ ہے کہ وہ مرد جو مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے میرے لیے 3 لال لے کر آئے۔ لڑکی نے جواب دیا۔ بادشاہ یہ سن کر زور سے ہنسا اور بولا، بیٹی، میرا خیال ہے تم یہ بات سنجیدگی سے نہیں کہہ رہی ہو۔ تم جانتی ہو کہ ہمارے ملک میں لال نام کی کوئی چیز نہیں پائی جاتی۔ ابا حضور، میں سنجیدگی سے کہہ رہی ہوں، میں اسی شخص سے شادی کروں گی جو مجھے 3 لال لا کر دے گا۔ وزیر نے جب یہ سنا تو بادشاہ سے کہا، حضور، ملک میں منادی کرا دینی چاہیے، شاید کوئی شخص ایسا مل جائے جس کے پاس 3 لال ہوں۔ وہ لال لے کر آئے تو اسے ان کی قیمت دے دی جائے اور شہزادی سے کہہ دیا جائے کہ یہ لال وزیر زیادہ لے کر آیا ہے۔ ملک کے ہر شہر، ہر گاؤں میں ڈنڈورا پٹوا دیا گیا۔ عبداللہ نے یہ اعلان سنا تو اسے اس لال کا خیال آیا جو اسے جنگل سے ملا تھا۔ اس نے لال لیا اور بادشاہ کے دربار میں جا کر کہا، حضور، میرے پاس ایک لال ہے اور یہ اتنا قیمتی اور خوبصورت ہے کہ اس کی مثال نہیں ملتی۔ بادشاہ نے یہ سوچ کر لال لے لیا کہ 3 نہیں ملتے تو پھر ایک ہی صحیح۔ وہ لال لے کر بیٹی کے پاس گیا تو اس نے لال دیکھ کر کہا، ابا حضور، یہ تو ایک ہے، میری شرط 3 کی ہے۔ باپ نے بیٹی کو بہت سمجھایا بجھایا، لیکن وہ ایک لال لے کر راضی نہ ہوئی۔ اگلے روز بادشاہ نے عبداللہ کو دربار میں بلایا اور کہا، مجھے ایسے ہی 2 لال اور چاہیے، یہ کام تمہارے سوا کوئی نہیں کر سکتا۔ منہ مانگا انعام دوں گا، ورنہ سر تن سے جدا کر دیا جائے گا۔ بہت اچھا حضور، عبداللہ نے جواب دیا۔ واپس آ کر اس نے دکان میں تالا لگایا، گھوڑے پر سوار ہوا اور دوبارہ اسی جنگل میں پہنچا۔ سورج غروب ہو چکا تھا۔ لڑکی اب بھی پہلے کی طرح درخت سے الٹی لٹک رہی تھی۔ وہ لڑکی کے قریب گیا ہی تھا کہ ایک دم بجلی سی چمکی، پھر زور کا دھماکہ ہوا۔ پلک جھپکنے میں اس کے سامنے ایک نہایت بد شکل آدمی کھڑا تھا جس نے سر سے پاؤں تک سیاہ چگا پہن رکھا تھا۔ خوش قسمتی سے اس کی نظر عبداللہ پر نہیں پڑی۔ عبداللہ جلدی سے ایک درخت کے پیچھے چھپ گیا تھا۔ یہ کالا کلوٹا آدمی جادوگر تھا۔ اس نے لڑکی کو درخت سے اتار کر زمین پر لٹا دیا، پھر اس کی گردن کے زخم پر منتر پھونک کر ہاتھ ہلائے۔ لڑکی کو ہوش آ گیا اور وہ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اب اس کے زرد چہرے پر سرخی آ گئی تھی۔ عبداللہ نے دیکھا کہ وہ پہلے سے کہیں زیادہ حسین نظر آ رہی تھی۔ جادوگر نے چھڑی نکالی اور لڑکی کو مارنے لگا۔ بولو، مجھ سے شادی کرو گی؟ نہیں، کبھی نہیں۔ بے شک تم میری گردن 1000 بار کاٹ دو، میں تم سے شادی نہیں کروں گی، لڑکی نے چیخ کر جواب دیا۔ جادوگر نے چھڑی گھما کر لڑکی کو ماری اور دوبارہ پوچھا، مانو گی؟ جادوگر دوسری چھڑی مارنے ہی والا تھا کہ عبداللہ درخت کی اوٹ سے نکلا اور تلوار کے ایک ہی وار سے جادوگر کا سر اڑا دیا۔ لڑکی حیران رہ گئی۔ اس پر ظلم کرنے والے کا یہ حشر ہوگا، اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ پھر وہ آگے بڑھ کر عبداللہ کے قدموں میں گر گئی اور وہ رو رو کر کہنے لگی، آپ نے مجھے اس ظالم سے بچایا، میں عمر بھر آپ کی غلام رہوں گی۔ پھر اس نے اپنی کہانی سنائی۔ میرا نام روبی ہے، میں سمندر کے بادشاہ کی بیٹی ہوں۔ 1 برس پہلے میں اپنے محل کے باغ میں بیٹھی تھی کہ سمندر میں زور کا طوفان آ گیا اور ہوا کا ایک تیز جھونکا مجھے اٹھا کر اس جنگل میں پھینک گیا جہاں یہ جادوگر بیٹھا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی روب سے بولا، زندہ رہنا چاہتی ہو تو مجھ سے شادی کر لو۔ میں نے انکار کیا تو اس نے مجھے خوب پیٹا اور میرے پاؤں میں رسا باندھ کر درخت سے الٹا لٹکا دیا، پھر میری گردن خنجر سے زخمی کر کے سر کے نیچے پیالہ رکھ دیا تاکہ خون کا جو قطرہ بھی گرے اس میں جمع ہوتا جائے۔ میرے خون کا ہر قطرہ لال بن جاتا ہے۔ اس کے بعد وہ ہر رات میرے پاس آتا، مجھے درخت سے اتار کر زندہ کرتا اور چھڑی سے خوب مارتا، لیکن اب میں آزاد ہوں، آپ کی بندی ہوں۔ لڑکی نے اپنی کہانی ختم کی تو عبداللہ نے کہا، ہم سب اللہ کے بندے ہیں، کوئی کسی کا غلام نہیں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ لڑکی نے شرما کر سر جھکا لیا اور پھر بولی، جب تک میرے پاس دلہنوں والا جوڑا نہیں ہوگا میری شادی نہیں ہوگی۔ ڈولی اٹھانے والے کہار بھی ہونے چاہیے، اس لیے آپ مجھے سمندر کے ساحل تک لے جائیں۔ عبداللہ نے لڑکی کو گھوڑے پر بٹھایا اور سمندر کی طرف چل دیا۔ رات ختم ہونے والی تھی، سورج کی روشنی ہولے ہولے پھیلنے لگی تھی۔ یہاں رک جائیے،
लड़की घोड़े से उतरते हुए बोली, ज्यादा देर नहीं लगाऊंगी, जल्द ही वापस आ जाऊंगी। यह कहकर लड़की समंदर में कूद गई और आन की आन में नजरों से ओझल हो गई। अब्दुल्ला ने चंद घंटे इंतजार किया। उसे यूं लग रहा था जैसे बरसों से यहाँ खड़ा है। वो बराबर पानी को घूर रहा था, हत्ता कि उसकी आंखें दुखने लगी। समंदर की हर लहर उसे लड़की के वापस आने की उम्मीद दिलाती थी, मगर गहरे नीले पानी पर सूरज की चमक के सिवा कुछ नजर न आता था। आखिरकार बहुत दूर सतह समंदर पर उसे एक डब्बा सा दिखाई दिया। हौले हौले ये डब्बा बड़ा होने लगा। फिर ऐसा लगा जैसे एक छोटा सा जलूस समंदर में से निकलकर उसकी तरफ आ रहा है। जब ये जलूस साहिल पर उतरा तो अब्दुल्ला ने देखा कि रूबी लाल रंग का जोड़ा पहने डोली में बैठी है। डोली के पर्दे उठे हुए थे और उसको 8 कहारों ने उठा रखा था। उतने ही आदमी तलवारें हाथों में लिए साथ साथ चल रहे थे। बारात के आगे एक लंबा तिरंगा मर्द सर पर ताज रखे, कमर में तलवार लटकाए, काले घोड़े पर सवार था। उस आदमी ने अब्दुल्ला के पास आकर कहा, शहजादे, समंदर के बादशाह ने आपको सलाम कहा है। खुदा की मदद और अपनी बहादुरी से आपने वो काम कर दिखाया जो आज तक बड़े बड़े बहादुरों से ना हो सका। आप जालिम जादूगर से हमारी शहजादी को छुड़ा लाए। बादशाह ने इनाम के तौर पर शहजादी आप ही को बख्श दी। खुदा आपको शादो आबाद रखे, आमीन। इतना कहकर वो शख्स गायब हो गया। समंदर की लहरों में उसका निशान तक नजर न आया। अब्दुल्ला रूबी के साथ डोली में बैठ गया और उसको लेकर सीधा अपने घर पहुंचा। दोनों की बड़ी धूमधाम से शादी हुई। मियाँ बीवी बेहद खुश थे। उधर बादशाह लालों का इंतजार कर रहा था। जब उसने सुना कि अब्दुल्ला शहर में वापस आ चुका है और उसने ब्याह रचा लिया है तो उसको बेहद गुस्सा आया। उसने अब्दुल्ला को तलब किया और पूछा, बाकी 2 लाल कहाँ हैं? बादशाह सलामत, अब्दुल्ला ने कहा, मेरी शादी हो गई है। इस झंझट में ऐसा फंसा कि लाल लाना भूल गया। मेहरबानी करके 1 महीने की मोहलत दीजिए। मैं वादा करता हूँ कि 1 महीने के अंदर अंदर लाल आपकी खिदमत में पेश कर दूंगा। बादशाह ने कहा, 1 माह के बाद या तो मैं लाल दूंगा या तुम्हारा सर। अब्दुल्ला घर वापस आया तो ख्यालों में गुम था। सोच रहा था कि अब तो रूबी जादूगर के चुंगल से निकलकर उसके पास आ गई है। लाल कहाँ है? रूबी ने शोहर को परेशान देखा तो समझ गई कि कोई ना कोई बात जरूर है। उसने पूछा, बादशाह ने आपसे क्या कहा जो आप इस कदर उदास है? उसने कहा कि अगर 1 माह के अंदर अंदर मैं 2 लाल ना ला सका तो मेरा सर तन से जुदा कर दिया जाएगा। लो, इससे आसान काम तो कोई है ही नहीं। आप ख्वामखा परेशान हैं। रूबी ने हंसकर कहा, आप जब हुक्म करें लाल हाजिर कर दिए जाएंगे। ये कहकर रूबी दौड़कर चाकू लाई और उसकी नोक अपने बाएं बाजू में चुभो दी। जख्म में से खून के 2 बड़े बड़े कतरे टपके और जमीन पर गिरते ही लाल बन गए। अब्दुल्ला ने लाल उठा लिए, रूबी का शुक्रिया अदा किया और सीधा बादशाह के पास पहुंचा। बादशाह ने अब्दुल्ला के हाथ में लाल देखे तो बहुत खुश होकर बोला, कहो क्या इनाम दूं? कुछ नहीं हुजूर, अब्दुल्ला ने सर झुकाकर जवाब दिया, ये शहजादी साहिबा के लिए मेरी तरफ से तोहफा है। बादशाह ने बेटी को लाल देकर कहा, अब बता, वजीर के बेटे से शादी मंजूर है? शहजादी ने जवाब दिया, अब्बा हुजूर, ये तो मेरी पहली शर्त थी। दूसरी शर्त यह है कि जो शख्स मेरे हार के लिए दूधिया रंग के बड़े बड़े मोती लाएगा मैं उसी से शादी करूंगी। मेरी बच्ची, ऐसे मोती तो मुल्क भर में नहीं। तुम कैसी नामुमकिन चीजें मांगती हो। ये मैं भी जानती हूँ कि ऐसे मोती हमारे मुल्क में नहीं हैं, लेकिन जो शख्स 3 लाल लाया है वही मेरे हार के लिए ये मोती भी ला सकता है। अगले रोज बादशाह ने फिर अब्दुल्ला सौदागर को बुलावा भेजा और जब वो आया तो उससे कहा, मुझे दूधिया रंग के सच्चे मोती चाहिए ताकि मेरी बेटी उनका हार बना सके। मैं तुम्हें मुंह मांगा इनाम दूंगा, वरना सर कर्म कर दूंगा। ले आऊंगा हुजूर, बेचारे अब्दुल्ला ने सर झुका कर कहा। घर पहुंचते ही अब्दुल्ला ने यह कहानी रूबी को कह सुनाई और कहा, मोती इतने हों कि शहजादी का हार बन सके। ठीक है, रूबी ने कहा, बादशाह को मोती भी मिल जाएंगे। यह कहकर उसने जल्दी जल्दी एक चिट्ठी लिखी, फिर उसे बंद करके उस पर अपनी अंगूठी की मोहर लगाई और अब्दुल्ला के हवाले करते हुए कहा, समंदर के साहिल पर उस जगह चले जाए जहां से मैं निकली थी। वहां खड़े होकर 3 बार पुकारना, ए समंदर के बादशाह, ए समंदर के बादशाह, ए समंदर के बादशाह। 3 बार कह चुकोगे तो एक एलची आएगा, उसको ये चिट्ठी दे देना। डरना हरगिज नहीं, ख्वाह वो कैसा ही हो। एलची चिट्ठी लेकर चला जाए तो वहीं इंतजार करते रहना, ख्वाह 1 दिन लगे, वो 2 दिन लगे या 3 दिन, उसकी वापसी तक वही खड़े रहना। अब्दुल्ला ने चिट्ठी ली और घोड़े पर सवार होकर सीधा समंदर के साहिल पर पहुंचा।
پھر اس نے 3 بار بلند آواز سے پکارا، اے سمندر کے بادشاہ۔ آخری لفظ اس کے منہ میں تھا کہ پانی کی سطح پر ایک سیاہ جن نمودار ہوا۔ وہ عام آدمی سے 10 گنا بڑا تھا۔ عبداللہ نے چٹھی اس کی طرف بڑھا دی۔ وہ چٹھی لے کر غائب ہو گیا۔ عبداللہ نے 3 دن اور 3 راتیں سمندر کے کنارے گزاری۔ آخر چوتھے روز صبح کو سمندر کی سطح پر پہلے کی طرح ایک جلوس نظر آیا۔ قریب آنے پر پتہ چلا کہ کہار ایک ڈولی اٹھائے چلے آ رہے ہیں۔ ڈولی میں ایک خوبصورت لڑکی بیٹھی ہے جو روبی جیسی سرخ و سفید بلکہ موتیوں جیسی دودھیا ہے۔ بارات کے آگے وہی گھوڑے سوار تھا جو روبی کے ساتھ آیا تھا۔ پھر سوار نے عبداللہ کو سلام کر کے کہا، شہزادے، سمندر کے بادشاہ نے آپ کو سلام کہا ہے۔ ڈولی میں موتی ہے، سمندر کے بادشاہ کے وزیر کی بیٹی۔ اس نے یہ بھی تمہیں بخشی۔ اس نے یہ کہا اور گھوڑے سمیت پانی میں چھلانگ لگا کر غائب ہو گیا۔ عبداللہ موتی کے ساتھ ڈولی میں بیٹھ کر گھر آ گیا۔ روبی نے دونوں کا شاندار استقبال کیا۔ دھوم دھام سے شادی ہوئی۔ 7 دن 7 راتیں دعوتیں ہوتی رہی۔ سب خوش تھے۔ 3 ہفتے اسی طرح گزر گئے۔ ایک دن عبداللہ نے روبی سے کہا، بیگم، کل مجھے بادشاہ کی خدمت میں موتی پیش کرنا ہے، بولو کیا کروں؟ روبی نے اسی وقت موتی کو کمرے میں بلایا اور برا بھلا کہنے لگی۔ موتی اور عبداللہ حیران تھے کہ روبی بلا وجہ کیوں لڑ رہی ہے۔ اچانک روبی نے الٹے ہاتھ ایک تھپڑ موتی کے گال پر دے مارا۔ موتی رونے لگی۔ اس کے خوبصورت گالوں پر بڑے بڑے آنسو ڈھلکنے لگے۔ روبی ان آنسوؤں کو سونے کے پیالے میں جمع کرتی گئی۔ پھر اس نے موتی کو گلے لگا کر خوب پیار کیا۔ سونے کا پیالہ دودھیا رنگ کے بڑے بڑے موتیوں سے بھر چکا تھا۔ دوسرے دن عبداللہ موتی لے کر بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہوا تو وہ بہت خوش ہوا۔ شہزادی بھی خوش تھی، لیکن اب اس نے باپ کے سامنے تیسری شرط رکھ دی۔ اس نے کہا، ابا جان، میری 2 شرطیں تو پوری ہو گئی۔ تیسری شرط یہ ہے کہ میرے لیے کستوری و مشک سے بھری ہوئی ایک ڈبیا لائی جائے۔ بیٹی، کیا یہ تمہاری آخری فرمائش ہے؟ بادشاہ نے پوچھا۔ ہاں ابا جان، یہ میری آخری فرمائش ہے۔ بادشاہ نے ایک بار پھر عبداللہ کو طلب کیا اور کہا، ابھی ایک چیز باقی ہے اور وہ ہے کستوری بھری ڈبیا۔ یہ ڈبیا 1 ماہ کے اندر اندر پیش کرو، ورنہ سر تن سے جدا۔ عبداللہ نے سینے پر ہاتھ رکھ کر سر جھکایا اور سلام کر کے چلا آیا۔ گھر پہنچ کر اس نے سارا قصہ روبی کو سنایا اور کہا، بیگم، آپ کے بادشاہ نے کستوری کی فرمائش کی ہے۔ تمہاری مدد کے بغیر میں کچھ نہیں کر سکتا۔ کستوری کہاں سے ملے گی؟ مجھے تو یہ بھی معلوم نہیں۔ کستوری بھی مل جائے گی، روبی نے جواب دیا اور پھر خط لکھنے بیٹھ گئی۔ لکھ چکی تو انگوٹھی سے مہر لگا کر اسے بند کیا اور عبداللہ کے حوالے کر کے اسے اسی جگہ جانے کے لیے کہا جہاں وہ پہلے 2 بار گیا تھا۔ اس نے تاکید کی کہ وہاں پہنچ کر وہ 3 بار سمندر کے بادشاہ کو پکارے اور ایلسی کو خط دے، جواب کا انتظار کرے۔ روبی نے جو کچھ سمجھایا تھا عبداللہ نے ویسا ہی کیا۔ اس نے پہلے کی طرح 3 بار آوازیں دی تو وہی سیاہ فام جن پانی کی سطح پر نمودار ہوا اور خط لے کر پانی میں غائب ہو گیا۔ عبداللہ 3 دن اور 3 راتیں انتظار کرتا رہا۔ آخر چوتھے دن صبح سویرے اس کو پانی کی سطح پر وہی جلوس نظر آیا۔ یہ جلوس بھی اس کی طرف چلا آ رہا تھا۔ ٹولی میں ایک حسین لڑکی بیٹھی تھی۔ اس کے بال سنہرے تھے، چہرے کی رنگت سونے کی طرح دمک رہی تھی۔ وہ مرد جو جلوس کے آگے آگے کالے گھوڑے پر سوار تھا عبداللہ کے پاس آ کر بولا، شہزادے، یہ کستوری ہے، سمندر کے بادشاہ کے سپہ سالار کی بیٹی۔ یہ تمہاری تیسری بیوی ہوگی۔ عبداللہ لڑکی کے ساتھ ڈولی میں بیٹھ گیا اور ڈولی سیدھی اس کے گھر پہنچ گئی۔ روبی اور موتی نے ان کا پرجوش استقبال کیا۔ شادی کی تیاریاں پہلے سے ہو چکی تھی۔ خوب دھوم دھڑکے سے بیاہ ہوا۔ کئی دن تک دعوتیں ہوتی رہی۔ ایک دن عبداللہ نے روبی سے کہا، بیگم، کستوری کی خوشبو سے گھر مہکتا رہتا ہے، لیکن میری سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ اس خوشبو سے ڈبیا کیسے بھری جا سکتی ہے۔ تم جانتی ہو بادشاہ کو کستوری پیش کرنے کا وقت آ پہنچا ہے۔ روبی نے کہا، یہ بات آپ مجھ پر چھوڑ دیں۔ یہ کہہ کر اس نے کستوری کو بلایا اور اسے حمام میں لے گئی۔ جیسے ہی کستوری گرم حمام میں داخل ہوئی، اس کے جسم سے پسینہ نکلنے لگا۔ روبی نے یہ پسینہ ڈبیا میں بھرنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ وہ لبالب بھر گئی۔ اگلے دن صبح سویرے عبداللہ ڈبیا لے کر بادشاہ کے سامنے حاضر ہوا۔ بادشاہ خوشی سے چیخ اٹھا، مانگو کیا مانگتے ہو؟ اب میری بیٹی وزیر کے بیٹے سے شادی کرنے پر رضامند ہو جائے گی۔ عبداللہ نے کہا، مجھے کسی انعام کی ضرورت نہیں ہے حضور۔ شہزادی کستوری لے کر بہت خوش ہوئی، لیکن اس نے وزیر کے بیٹے سے شادی کرنے سے انکار کر دیا۔ بولی، ابا جان، میں نے کہا تھا کہ میں اس شخص سے شادی کروں گی جو میرے لیے 3 لال سچے موتی اور کستوری سے بھری ہوئی ڈبیا لائے گا۔
آپ کے خیال میں یہ قیمتی اور نایاب چیزیں وزیر کا بیٹا لے کر آیا ہے، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ کوئی بھی لایا ہو، یہ تحفے وزیر کے بیٹے نے تمہیں دیے ہیں۔ باپ نے سمجھایا، نہیں، یہ تحفے عبداللہ نے مجھے دیے ہیں اور میں اسی سے شادی کروں گی اور کسی سے نہیں۔ بیٹی، عبداللہ کی پہلے سے 3 بیویاں ہیں، تم سمجھتی کیوں نہیں؟ میں جانتی ہوں ابا جان، یہ تینوں بیویاں سمندر کی بیٹیاں ہیں۔ شہزادی تو سب کچھ جانتی تھی، اس نے باپ کو بتایا۔ بڑی بیوی کے نام روبی، منجلی کا موتی اور چھوٹی کا کستوری۔ بادشاہ کو بیٹے کی خواہش کے سامنے جھکنا پڑا۔ عبداللہ سوداگر اور شہزادی کی شادی اسی دن ہو گئی۔ ملک بھر میں جشن منایا گیا، غریبوں اور محتاجوں کو کھانا کھلایا گیا۔ عبداللہ سوداگر اپنی بیویوں کے ساتھ ہنسی خوشی رہنے لگا۔ چاروں بیویاں بہنوں کی طرح رہتی تھی اور ایک دوسرے سے بالکل نہیں چلتی تھی۔ عبداللہ سب بیویوں کے ساتھ قرآن کے حکم کے مطابق ایک جیسا سلوک کرتا تھا۔ شہزادی کا باپ جب بہت بوڑھا ہو گیا تو اس نے اپنا تخت اور تاج عبداللہ کو سونپ دیا اور اس نے اس ملک پر نہایت عقل مندی اور انصاف کے ساتھ سالہ سال حکومت کی اور ہنسی خوشی رہنے لگا۔ یوں یہ کہانی ختم ہوئی۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ کہانی اچھی لگی تو جاتے جاتے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، آپ بھی ہمارا حصہ بن جائیں اور ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ملتے ہیں کسی ایسی ہی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔